I'm gonna make you mine.
महाराज रात दल के घर को समाचार न कहीं खराब हुआ है।
تیاری کر رہے ہیں ہاں خوشیوں کی خوشیاں تھا مالک اے کال کو سنو اے کال کا سامنے جو کال بنتا ہے ایسے میں کیا کرتا ہوں سنو جا کیا شاک جیسا اس کو اپنے مکھ میں ڈال دیتا ہوں سمجھ گیا مارا سمجھ گیا لیکن یہ کہا بولو تو ہنسے تھے تو ہمرا بڑ روچ تھا رہی تھی ہم ہنسے تھے تو تیرا کھٹا لگے تھے اے ہر مجھے دے ہاں تو کس کے بنگلے پر ہو ابھی کی بولو کس کے بنگلے پر ہو بہت دن کے بنگلے پر ہاں مالک پنجریا ہنسو مڑی رکھو کیا سمجھ میں ہے تمہیں پنجریا ہنسو رہی ایک تیرا ہریانہ سامنے سینے ہنسو ایسا ہی ہے ہاں تو ٹھیک ہے تو تمہارے اندر پھوٹ کر کے تھی تو کیا ہے ہمارے سے دھان گہوں کہتے والا تو ہم سکر مارے بہت آئی ہو ہر مچا دے یہ دنی میں خبر ہے ہاں مہاراج سب سے پہلے جو ہے مان کے جو پر جا کے تو کھڑے پہاڑا مچاؤ ٹھیک ہے مہاراج اور میرا سنگھاسن لگا ہوا ہے کہ نہیں دس از یور کرسی مالک ہے بولو بیٹھا اے بیچ میں ایک ریکارڈنگ کا مزہ لے لا کس اے نہ کیوں ہے نا نا ہم نہیں مانے تھے بڑی بات دیکھیے اے وہ ہے ارے راجا رنگوال کا کام ہے جے کہ گانا بانی آئے گا اے وہ سن لیا 5 منٹ ماتر 5 لگا دیا لو ساؤنڈ سروس ہوا کیا کی کر اگلا چھوڑا مارے سب سنتے بھاگل بھاگل چالو گھر والے ہاں یہ گانا نہیں جانے ہو